ਸਹੀ ਹੈਲਮਟ ਹੈਗਾ ਉਹ 7-8 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਦਾ, ਉਹ ਇਹ ਕੌਮ ਅਫੋਰਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਫਾਰਮੈਲਿਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ 1000 ਰੁਪਏ ਚਲਾਉਣ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਅਫੋਰਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق 1000 کا فائن ہے، ہمارا جو فائن تھا 19 نمبر میں وہ 200 کا فائن تھا۔ میڈیا پہ اناؤنسمنٹ کیا ہے، اخباروں پہ دیا ہے، ہر جگہ پہ دیا ہے کہ یار ہیلمٹ پہن لے، جو بندہ ہیلمٹ نہیں پہنتا اس کو آپ فائن تو دینا پڑے گا۔ کچھ لوگوں کا ریئیکشن بہت برا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ کون سا ہے، آپ لوگوں نے ڈیل کر لی ہے ہیلمٹ والوں سے، ہیلمٹ والوں سے پیسے لے رہے ہیں گورنمنٹ ڈیل کر کے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ صرف اور صرف سیفٹی کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ ابھی فی الحال میں اسموکنگ کر رہا تھا، اس کی وجہ سے میں نہیں جا رہا۔ جب مین پہ جاتے ہوں ہم تو سروس روڈ پہ ہیں، جب مین پہ جاتے ہیں پھر ہی ڈالتے ہیں نا۔ یہ آگے جو بنانے والے ہیں ان کو پتہ لگ گیا لاہور میں پابندی ہے، اس کی وجہ سے انہوں نے جو سنا ہیلمٹ اور اوپر بڑھا دی ہیں قیمتیں، مجبوری کا فائدہ وہ بھی اٹھا رہے ہیں، ہم نے جو 500 کمانا ہے وہ بھی نہیں کمایا جا رہا۔ گاہک سمجھ رہا ہے ہم مہنگا دے رہے ہیں، پہلے ہم 800 میں بیچتے تھے، اب وہی ہیلمٹ ہمیں 1600 میں بیچنا پڑ رہا ہے۔